अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। जैसे कि इसके नाम से ज़ाहिर हो रहा है कि ये एक गाइड है मदर्स के लिए। न्यूली मदर्स भी हो सकती हैं, दोबारा से मदर बनने वाली फीमेल्स के लिए भी है ये गाइड। और इसमें हम तकरीबन तमाम इन्फॉर्मेशन फ्राहम करते हैं जो कि जनरली आपके बेबी के साथ और आपकी बॉडी के साथ अपेयर होती हैं और आप जो उसको महसूस करते हैं। अगर आपने हमारी लास्ट वीडियो देखी हो तो वो 8th वीक के मुतालिक थी। एक हमने पूरा सिलसिला स्टार्ट किया है फर्स्ट वीक से लेकर 40th वीक तक, और उसमें हमने 8th वीक के मुतालिक मालूमात फ्राहम की थी आपको। अब जो हमारा टॉपिक है वो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अबाउट 9th वीक ऑफ प्रेगनेंसी, यानी हमल के 9वें हफ्ते से मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात। हमारी कोशिश होती है कि हम आपको छोटी से छोटी बात भी बताएं इसके मुझसे मुतल्लिक, और इसीलिए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं फीलिंग्स से, यानी महसूसात जो कि मदर महसूस करती है 9th वीक में। और जैसे कि कॉमन जो फीलिंग्स पिछले वीक से आ रही हैं वो कैरी ऑन रहती हैं, जैसे कि मॉर्निंग सिकनेस, फटीग, ब्रेस्ट टेंडरनेस, मूड स्विंग्स यानी मूड में तनाव, खिंचाव, एक्सेसिव सलाइवा, ज़्यादा थूक आना, ब्लोटिंग और गैस की फीलिंग, नाक का बंद होना, सर दर्द, सीने में जलन महसूस होना और फूड का प्रॉपर हजम ना होना। तो ये सब 9th वीक की वजह से है। अब जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है साइज़ ऑफ फीटस, यानी कि बच्चे का साइज़। जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो आप लोग बहुत क्यूरियस होते हैं कि हमें पता चले कि हर वीक में हमारा बेबी कितने साइज़ का है। तो 9th वीक में आप इसको एक ग्रीन ऑलिव के साथ कंपेयर कर सकते हैं, जो कि एक स्टैंडर्ड साइज़ ऑलिव है जो अक्सर आपने पिज़्ज़ाज़ के ऊपर और मुख्तलिफ डिशेस के ऊपर देखा होगा, खाया होगा। तो आपको इससे आइडिया हो जाएगा। ये फिंगर्स के अंदर पकड़ के आपको दिखाया गया है साइज़, ताकि आप इससे आइडिया ले सकें। लेकिन अगर आपके पास ग्रीन ऑलिव नहीं है या आपने कभी नहीं देखा तो आपने रेड चेरी तो ज़रूर देखी होगी, तो आप रेड चेरी से भी इसका कंपैरिजन कर सकते हैं। और अगर दोनों फ्रूट से आपको नहीं कंपैरिजन हो पा रहा तो आप इस फ़ोटो से देख सकते हैं कि कितना छोटा बेबी है इस टाइम, लेकिन उसके हैंड और फुट वगैरह पैर हो चुके हैं। इसके अलावा फेशियल फीचर्स भी अपेयर हो चुके हैं, यानी कि नक्श चेहरे के। तो इसमें हम आपको पर्टिकुलर साइज़ बताते हैं कि 0.9 इंचेस होगा या 2.3 सेंटीमीटर होगा, और वज़न इसका 0.7 आउंसेस से तकरीबन इतना होगा, और अगर ग्राम्स में देखें तो तकरीबन 2 ग्राम इसका वज़न होगा। अब बात आती है साइज़ ऑफ यूट्रस, यानी कि रहम का साइज़, और इसको बच्चा दानी का साइज़ भी कहते हैं उर्दू में। तो ये जो बच्चा ग्रो करता है तो यूट्रस का साइज़ भी ग्रो करता है, और तकरीबन पिछले हफ्तों से इसका साइज़ डबल हो चुका है। लेकिन हम इसको कंपैरिजन के लिए आपको एक टेनिस बॉल की मिसाल देते हैं। जितना साइज़ एक टेनिस बॉल का होता है 9th वीक में यूट्रस का साइज़ तकरीबन इतना ही होता है। और अगर आप इसको नेवल से देखें तो ये आपकी 3 उंगलियां नीचे नेवल से होता है। साइज़ ऑफ बेली, यानी कि मदर का जो पेट है उसका साइज़ कितना होगा, तो इसके लिए हम आपको एक डायग्राम शो करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि बेली बहुत ज़्यादा बाहर नहीं निकली हुई, क्योंकि एक यूट्रस का ही इस वक्त साइज़ है थोड़ा बहुत जो है इस वक्त, अदरवाइज़ बेबी तो बहुत ही छोटा है। जैसे कि आप देख चुके हैं कि वो सिर्फ 2 ग्राम का है, तो आप गेस कर सकते हैं कि वो कितना छोटा है। और जो नेक्स्ट चीज़ हम डिस्कस करेंगे वो है अल्ट्रासाउंड। 9th वीक का जो अल्ट्रासाउंड है उसमें आप बेबी का हेड देख सकते हैं, उसकी प्लेसेंटा यानी कि जो मदर के साथ कनेक्शन है आप उसको इजीली देख सकते हैं। इसके अलावा डॉपलर की मदद से एक ये इक्विपमेंट होता है जिससे पेट पे रख के दिल की धड़कन सुनी जा सकती है बच्चे की। तो इस स्टेज पे एक एवरेज डॉक्टर भी आपको आपकी बेबी की धड़कन सुनवा सकता है। तो अगर आप इस डायग्राम में देखें तो ये बेबी इन्वर्ट है और हेड नीचे है, और ये जो अल्ट्रासाउंड है ये ट्विंस के लिए है, क्योंकि मेरी किसी बहन ने फरमाइश की थी कि हमें ट्विंस का भी साथ साथ बताया करें। तो इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि ट्विंस तकरीबन दोनों एक ही पोजीशन पे हैं और 2 गेस्टेशन सैक्स दिख रहे हैं। व्हाट हैपन टू फीटस,
یعنی کہ 9th ویک میں بچے میں کیا کیا چینجز ہو جاتی ہیں، یعنی کہ گروتھ کے حساب سے کیا کیا چینجز آ جاتی ہیں بیبی میں. تو سب سے پہلے تو آپ اس ڈائیگرام کو دیکھیں. اس میں آپ کو پلیسنٹا بھی دکھ رہا ہے اور برین بھی دکھ رہا ہے، ایمنیوٹک سیک دکھ رہا ہے، یوٹرس کا سائز اگر آپ اس سے گیس کریں تو وہ بھی دکھ رہا ہے، ہینڈس دکھ رہے ہیں، امبلیکل کورڈ دکھ رہا ہے اور بھی چیزیں دکھ رہی ہیں. اسٹیج میں دل تقریباً 4 خانوں میں ڈیوائیڈ ہو چکا ہوتا ہے اور اس کے علاوہ اس میں والوز کریٹ ہو جاتے ہیں جو کہ نیکسٹ کچھ ویکس میں اس میں ہارٹ کو پراپر کام سٹارٹ کرنے میں مدد دیں گے اور خون کی سپلائی دیں گے. اس ڈائیگرام میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو فنگرز ہیں وہ ڈیولپ ہوئی ہیں اور جو ٹیل بون ہے وہ بالکل ختم ہو گئی ہے. اس کے علاوہ فیٹ بھی ڈیولپ ہو گئے ہیں اور جو ہاتھ ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں فیس کو ٹچ کرنے لائق ہو گئے ہیں، یعنی کہ تقریباً 3 سے 4 اس کا سائز ہو گیا ہے. سینٹی میٹر میں تو نہیں لیکن ملی میٹر آپ کو میں بتا سکتی ہوں کہ 3 سے 4 ملی میٹر اس کا سائز ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ فیس کو چھو سک رہا ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آئیز پراپر بن چکی ہیں لیکن ہوتی بند ہیں. اور یہ اس ڈائیگرام میں آپ دیکھیں کہ کوہنیا اور اس کے علاوہ جو ٹخنے ہیں وہ بھی ڈیولپ ہو گئے ہیں اسٹیج کے اندر، تو جو اس کے نا نیکسٹ ٹائم موومنٹ میں مدد دیں گے. بلڈ کا سسٹم اس کا ڈیولپ ہو جاتا ہے اسٹیج پہ اور ان قریب اس کے اندر پراپر سرکولیشن سٹارٹ ہو جائے گی. اور اس کے علاوہ جو مین باڈی آرگنس ہیں کڈنیز، لنگز اور سپلین وہ سب بن جاتی ہیں. اور اگر آپ ٹوئنس کو دیکھنا چاہیں اس اسٹیج پہ تو وہ اس طرح کی پوزیشن میں آپ کو دکھیں گے اور دونوں میں تقریباً سیم ہی چینجز ٹیک پلیس آئی ہیں. آنکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بند ہیں لیکن بن چکی ہیں. واٹ ہیپن ٹو باڈی، یعنی کہ مدر کی باڈی میں کیا کیا چینجز آئیں گے. 9th ویک میں اگر بیبی میں چینجز آ رہے ہیں تو اوبویسلی مدر کی باڈی میں بھی چینجز آئیں گے. تو اس میں جو سب سے ایک اچھا چینج ہے وہ فیمیل کے بالوں کا ہے. اس اسٹیج پہ بال بہت زیادہ لگزرس ہو جاتے ہیں، گھنے ہو جاتے ہیں، شائنی ہو جاتے ہیں اور اس کے علاوہ کچھ تھوڑا سا موئسچر فیلنگ بھی آتی ہے بالوں میں، جس طرح تھوڑا کوئی لکوڈ بالوں میں لگا ہوا ہے. تو یہ سارے افیکٹس پریگننسی کے ہیں. تو 9th ویک میں واٹ ٹو ٹیک، یعنی کہ ہمیں کیا کھانا چاہیے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو نوزیا فیلنگ ہوتی ہے، 90% فیمیل میں ہوتی ہے اور اس کے لیے آپ کو جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے وہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی میلز آپ سارا دن لیتے رہیں، کیونکہ اسٹمک خالی رہنے سے دل خراب ہوتا ہے اور پھر وامٹ سٹارٹ ہو جاتی ہے اور کمزوری ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس لیے آپ کچھ بھی کھائیں لیکن تھوڑا تھوڑا سارا دن کھاتے رہیں. اس میں آپ اپنی پسند کی چیزیں ایڈ کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ وٹامن B6 آپ کے لیے بہت ہیلپ فل ہوتا ہے اور وہ آپ کا دل خراب نہیں ہونے دیتا اور آپ میں کمزوری بھی زیادہ پیر نہیں ہوتی. اس کے علاوہ اگر آپ دیسی ریمیڈی کے طور پہ کچھ کھانا پینا چاہیں کہ آپ کا دل نہ خراب ہو تو اس کے لیے ادرک سب سے بیسٹ ہے. آپ ادرک والی چائے پی سکتے ہیں، ادرک کو ویسے کھانے میں ایڈ کر سکتے ہیں اور ادرک کو ایز اے سیلڈ بھی یوز کر سکتے ہیں. تو ادرک کھانے سے آپ کو کافی حد تک نوزیا فیلنگ سے ریلیو ملے گا. تو آپ نے کھانا ضرور کھانا ہے اس اسٹیج میں. واٹ ٹو ڈو، یعنی کہ فزیکلی کیا کرنا چاہیے آپ کو. اگر یہ تو کھانے پینے کی باتیں تھیں لیکن آپ کو فزیکلی واک کرنی ہے اور ضرور کرنی ہے، کیونکہ یہ آپ کی ڈائجیشن کو پراپر کرے گی، کیونکہ اس سٹیج پہ ورنہ فوڈ ان پراپر ڈائجسٹ ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ آپ کے بیبی کے لیے، اس کی گروتھ کے لیے بھی آپ کی واک ضروری ہے. تھوڑی کریں لیکن کریں ضرور. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اس کو اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجئے، کمنٹس دیجئے اور اپنی رائے دیجئے. اور اگر آپ کچھ اور جاننا چاہیں تو ہمیں اس کے بارے میں بھی کمنٹ کر کے بتائیے. اور ہماری جو ایفرٹ ہے یہ نالج تمام فیمیلز تک پہنچانے کی، اس میں آپ ہمارا ساتھ دیجئے. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اپنی جتنے ریلیٹیوز ہیں اسپیشلی نیولی میرڈ گرلز کو آپ نے یہ چینل ضرور اس کا لنک سینڈ کریں
چینل کا لنک ڈسکرپشن میں بھی موجود ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہمارا فیس بک پیج بھی ہے مدرس گائیڈ کے نام سے. آپ وہاں ان باکس کے ذریعے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور کافی فیمیلز نے مجھ سے نمبر مانگا ہے، لیکن میں آپ کو یہی ریکمینڈ کرتی ہوں کہ آپ کو اگر کچھ پرائیویٹلی پوچھنا ہے تو آپ فیس بک کے ان باکس میں آ جائیے، تو میں آپ کو وہاں پہ رپلائی دے دوں گی. اب ہماری نیکسٹ ویڈیو ہوگی انشاءاللہ 10th ویک کے بارے میں. تب تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.